ان کی جو سرکار ہے انہوں نے ایک مہم چلائی ہے، ایک مشن چلایا ہے جس کا ہم نام دیتے ہیں سوچھ بھارت مشن، اور یہ خالی ایک فلسفہ رہ چکا ہے، حقیقت سے اس کا کوئی واسطہ نہیں ہے۔ ہمارے یہاں پر ایک بس اسٹینڈ ہے جو لارو میں ہے، وہاں پر گورنمنٹ کی طرف سے ایک یورینری سسٹم بنایا گیا ہے، ایک بہت بڑی بلڈنگ ہے انہوں نے بنائی ہے، لیکن آج 6 سالوں سے وہ بند پڑی ہے۔ مجھے یہ نہیں سمجھ آتا ہے کہ پھر اگر یہ بلڈنگ بنائی گئی تو کس لیے بنائی گئی ہے، خالی دکھانے کے لیے، تو یہ سوچھتا کہاں پر پھر یعنی کہ کام آتی ہے ہماری؟ پیسے نکالے جاتے ہیں خود کے جیب بھرنے کے لیے، چاہے وہ بڑے افسر کیوں نہ ہو، بڑے بڑے ڈپارٹمنٹ کے کرمچاری کیوں نہ ہو، یا کوئی بھی ہو، یا میونسپل کمیٹی کیوں نہ ہو، اس میں خالی یہ آپ پیسے نکال کر بلڈنگ بنا کے ہیں، لیکن اس کا ہمیں فائدہ کچھ نہیں پہنچتا ہے۔ میونسپلٹی کارپوریشن نے بہت اچھی بلڈنگ بنائی، لاکھوں روپیہ اس پہ خرچ ہوا ہے، لیکن ابھی تک یوز نہیں کیا گیا، ایون اس میں دیمک بھی لگیں گے، اس کی بلڈنگ بھی کولیپس بھی ہو جائے گی، یا لیکن وداؤٹ یوٹیلائزیشن۔ گورنمنٹ کو چاہیے تھا ایز سون ایز پاسبل کوئی بھی بلڈنگ وہ کنسٹرکٹ کرے پبلک یوز کے لیے، اس سے ایز سون ایز پاسبل یوٹیلائز کرے۔